નથી કારણ છે કે છોડી છે આરસી ना समझ आए वो आप व्हाट्सएप पे मुझे एसएमएस कर दिया करें आपको बता दिया करें जी اب ابھی جی مجھے ادھر ریکویسٹ بھیجے نا میں گیسٹ لے سکتا ہوں یوٹیوب پہ ٹھیک ہے کوشش کیا کروں گا کہ میں یوٹیوب پہ لائیو آؤں اور آپ کو گیسٹ پہ لے کے نا آپ لوگوں کو جو آپ کے مسائل ہوں گے وہ آپ مجھے لائیو دکھا دیا کریں میں تو بتاتا جاؤں آپ کو اپنے گھر بیٹھے آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی آپ ادھر مجھے گیسٹ پہ ریکویسٹ بھیجے نا تو میں آپ کو گیسٹ پہ لیتا ہوں ادھر آپ کو گیسٹ پہ کیسے لینا ہے میں نے کبھی گیسٹ پہ لیا نہیں ہے چلے میں ویسے چیک کر رہا ہوں کہ یہ جیسے گیسٹ پہ کیسے لیتے ہیں ٹھیک ہے پوری بات میں پڑھے آپ